अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, इस्तक़बाल है फ़िक्र ख़बर स्टूडियो में। मैं रिज़वान अहमद नदवी मुल्की और आलमी अहम और ख़ास ख़बरों के साथ। तो नाज़रीन, ख़बरों की तफ़सीलात से क़ब्ल एक नज़र हेडलाइंस पर। आसाम में 5 मुस्लिम बाशिंदों को 24 घंटे में रियासत छोड़ने का हुक्म। राशन, आधार, वोटर लिस्ट सब मुंजमद। मकामी बरादरी में खौफ व गुस्सा। 5 साल से जेल में कैद उमर खालिद और दीगर की ज़मानत पर सुप्रीम कोर्ट में सख्त बहस। बेल या जेल, जल्द होगा फैसला। ट्रंप और ममदानी की मुलाकात। गजा जेनोसाइड पर भी ममदानी ने रखा अपना सख्त मौक़िफ़। ट्रंप भी ममदानी के हुए कायल। रुपए तारीख की कम तरीन सतह पर पहुंचा। 89 रुपए 61 पैसे पहुंची $1 की कीमत। वोट चोरी के खिलाफ कांग्रेस की महारैली का ऐलान। इलेक्शन कमीशन को घेरने की मुकम्मल मनसूबाबंदी। SIR के खिलाफ मगरबी बंगाल में TMC ने खोला मोर्चा। तुरंत बढ़ते खबरों की तफसीलात की तरफ। आसाम के सोनपुर ज़िले से एक बहुत ही संगीन खबर सामने आई है। यहाँ ज़िला इंतज़ामिया ने 5 मुस्लिम बाशिंदों को अचानक बेदखली का नोटिस देकर सिर्फ 24 घंटे में आसाम छोड़ने का हुक्म जारी किया है। फैसले के साथ ही ये भी हिदायत दी गई है कि मुतासिरा अफराद के राशन कार्ड मंसूख किए जाएँ, उनका आधार मुंजमद किया जाए और वोटर लिस्ट से नाम जो है वो भी हज़फ कर दिया जाए। यह फैसला मकामी बरादरी में शदीद खौफ, गम और गुस्से का सबब बन गया है। गाँव वालों का कहना है कि लोग हमारे साथ ही बड़े हुए हैं, उन्हें बगैर सुनवाई के निकाल देना सरासर नाइंसाफ़ी है। खुद उन लोगों का कहना है कि वो गरीब लोग हैं, उनके पास वकील का तक पैसा नहीं है। वो इत्तेहाद फ्रंट आसाम के सरबराह नूरुल इस्लाम ने इस इक़दाम को सियासी ज़्यादती करार देते हुए इल्ज़ाम आयद किया कि 2026 के इंतखाब से पहले गरीब मियाँ मुसलमानों को निशाना बनाया जा रहा है। ये कार्रवाई 1950 के इखराज कानून के तहत किए जाने का दावा किया जा रहा है, जिसमें ज़िली अफसरान को इख्तियार है कि किसी शख्स को गैर कानूनी तारिक वतन करार देकर बग़ैर मुकम्मल समाअत के रियासत से निकाला जा सकता है। बता दें कि आसाम में हेमंत बिस्वा शर्मा की सरकार पर इल्ज़ाम है कि वो मुसलमानों को हरासा करने का कोई मौका ज़ाया नहीं होने देते और हालिया बरसों में मुस्लिम अक्सरियती इलाकों में बुलडोज़र ड्राइव या मैरिज एक्ट वगैरह उसी की एक मिसाल है। कांग्रेस ने 14 दिसंबर को नई दिल्ली के रामलीला मैदान में एक बड़ी रैली का ऐलान किया है, जिसका नाम दिया गया है वोट चोर गद्दी छोड़ महारैली। पार्टी का कहना है कि इंतखाबी निज़ाम में गड़बड़ी, वोटर लिस्टों में हेरा फेरी और इलेक्शन कमीशन की मुबैना जानिबदारी जमहूरियत के लिए खतरा बनती जा रही है। कांग्रेस के जनरल सेक्रेटरी KC वेणुगोपाल के मुताबिक मुल्क भर से करोड़ों दस्तखत मौसूल हुए हैं, जिनमें अवाम ने बोगस वोट, वोटर नाम हज़फ किए जाने और ज़ाब्ते अखलाक की खिलाफ वर्जियों पर नाराज़गी जाहिर की है। कांग्रेस ने इलेक्शन कमीशन पर शदीद तनकीद करते हुए कहा है कि जो इदारा कभी गैर जानिबदार समझा जाता था, वो अब सियासी मुकाबले के तवाज़ुन को मुतासिर कर रहा है। पार्टी का दावा है कि ये रैली वोट की हुर्मत और इंतखाबी शफाफियत को बचाने की एक बड़ी तहरीक की शुरुआत है। दिल्ली फसादात की मुबैना बड़ी साजिश के मामले में 5 साल से जेल में कैद उमर खालिद, शर्जील इमाम, गुलफशा फातिमा और दीगर मुल्जिमीन की ज़मानत अर्जियों पर सुप्रीम कोर्ट में समाअत जारी है। अदालत में दिल्ली पुलिस और दिफा के दरमियान सख्त लफ्जी झड़प देखने को मिली। वही जो दिल्ली पुलिस का मौक़िफ़ था वो ये था कि ये जो एहतजाज हुआ था वो CA का एहतजाज नहीं था, बल्कि हुकूमत तब्दील करने की एक मुनज़्ज़म मनसूबाबंदी थी। मुल्जिमीन ने मुबैना तौर पर चक्का जाम, हंगामा और तशद्दुद की तैयारियाँ की थी, ये भी इल्ज़ाम दिल्ली पुलिस ने लगाया। उसके साथ ही दिल्ली पुलिस ने कहा कि अगर मुल्जिमान ताउन करते हैं तो ट्रायल 2 साल में मुकम्मल हो सकता है और इसी बुनियाद पर जो है पुलिस ने ज़मानत की शदीद मुखालफत भी की। वहीं जबकि दिफाई वकला ने कहा कि 5 साल गुजर चुके हैं, ट्रायल आज तक शुरू नहीं हुआ है। उन्होंने ये भी कहा कि कई दफ़ात उनमें से ऐसी हैं जिनकी सज़ा 5 साल से जो है वो कम है। वहीं मुल्जिमीन अपनी जवानी के कीमती साल जेल में खो चुके हैं, ये भी दलील उन्होंने जो है अदालत के सामने रखी। उन्होंने ये भी कहा कि चंद सेकंड की वीडियोस दिखाकर पुलिस जो है शबीह ख़राब करने की जो मुल्जिमीन है उनकी शबीह ख़राब करने की कोशिश कर रही है। बहरहाल समाअत जारी है। दिल्ली पुलिस अपनी तरफ से दलीलें पेश कर रही हैं। कानूनी दलाइल जो है वो अपनी जगह है, मगर एक उसूल हर जज अपनी तकरीरों में ज़ोर शोर से कहते रहते हैं कि ज़मानत हक़ है और जेल आखिरी ऑप्शन है। लेकिन जिस तरीके से दलाइल दिए जा रहे हैं और सुप्रीम कोर्ट में लंबी चौड़ी बहस हो रही है, हर एक की निगाहें जो है अब सुप्रीम कोर्ट पर टिकी हुई हैं कि आखिर अदालत इस मामले पर क्या फ़ैसला सुनाएगी, क्योंकि इंसाफ के लिए जिन जिन दरवाज़ों को पहले खटखटाया गया वहाँ से तो सिर्फ जो है मायूसी ही हाथ
لگی ہے۔ مغربی بنگال میں الیکشن کمیشن کی خصوصی گہری نظر ثانی ان کے SIR پر سیاسی تنازعات تیز ہوتا جا رہا ہے اور حکمراں ترنمول کانگریس اس کے خلاف احتجاجی مہم میں مزید شدت لا رہی ہے۔ وزیر اعلیٰ ممتا بنرجی 25 نومبر کو شمالی 24 پرگنہ کے بنگاؤں میں ایک بڑی احتجاجی ریلی سے خطاب کریں گی، جس کے بعد وہ ایک احتجاجی مارچ کی بھی قیادت کریں گی۔ یہ SIR کے خلاف وزیر اعلیٰ کی دوسری بڑی عوامی مہم ہے۔ اس سے قبل 4 نومبر کو کولکتہ میں ریلی منعقد ہوئی تھی۔ پارٹی ذرائع کے مطابق بنگاؤں کو ریلی کا مرکز اس لیے چنا گیا ہے کیونکہ یہاں متوا برادری کی بڑی آبادی رہتی ہے اور TMC کو خدشہ ہے کہ نظر ثانی کے نام پر ان کے ووٹروں کے نام فہرست سے حذف کیے جا سکتے ہیں۔ متوا برادری کا تعلق پسماندہ ہندو طبقے سے ہے جو کہ بنگلہ دیش سے آ کر ریاست کے سرحدی اضلاع میں آباد ہوئے ہیں اور ریاستی سیاست میں ان کے ووٹ فیصلہ کن اہمیت رکھتے ہیں۔ روپے کی تاریخی گراوٹ نے ملک کی سیاست میں نیا ہنگامہ برپا کر دیا ہے۔ آج ڈالر کے مقابلے روپیہ اپنی سب سے نچلی سطح پر پہنچ گیا ہے، یعنی کہ 89 روپے 61 پیسہ، جو کہ گزشتہ 3 ماہ میں ایک دن کی سب سے بڑی گراوٹ ہے۔ عالمی اور گھریلو بازار کے منفی اشاروں، IT شیئرز کی بھاری فروخت اور مجوزہ ہند امریکہ تجارتی معاہدے کی غیر یقینی صورتحال نے روپے پر شدید دباؤ ڈالا ہے۔ اسی پس منظر میں کانگریس نے وزیر اعظم نریندر مودی کی پرانی ویڈیو شیئر کرتے ہوئے انہیں شدید تنقید کا نشانہ بنایا ہے۔ یہ ایسے نہیں ہوتا مترو، میں شاسن میں بیٹھا ہوں، مجھے معلوم ہے اس پرکار سے روپیہ اتنی تیزی سے گر نہیں سکتا۔ ارے یہ نیپال کا روپیہ نہیں گرتا ہے، بنگلہ دیش کی کرنسی نہیں گرتی ہے، پاکستان کی کرنسی نہیں گرتی، سری لنکا کی کرنسی نہیں گرتی۔ کیا کارن ہے ہندوستان کا روپیہ پتلا ہوتا جا رہا ہے؟ یہ جواب دینا پڑے گا آپ کو، دیش آپ سے جواب مانگ رہا ہے۔ کانگریس کا کہنا ہے کہ روپے کی کمزوری سے ہندوستانی کاروباری عالمی تجارت میں مقابلہ نہیں کر پائیں گے، وہی دلیل جو کہ کبھی خود وزیر اعظم مودی پچھلی حکومت کے خلاف دیتے تھے۔ کمزور ہوتا جا رہا ہے، وشو ویاپار میں بھارت ٹک نہیں پائے گا۔ ہمارے ویاپاری جو مال باہر بھیجتے ہیں، ہمارے ویاپاری جو مال باہر دلاتے ہیں، اس بوجھ کو سہ نہیں پائیں گے۔ ایون بھارت سرکار جو چیزیں لاتی ہے بھیجتی ہے اس کو سہنا مشکل ہوتا ہے۔ کوئی تاریخ کے نصاب میں کی گئی تازہ تبدیلیوں پر ملک میں نئی بحث چھڑ گئی ہے۔ RSS کے لیڈر سنیل امبیکر نے دعویٰ کیا ہے کہ NCERT نے تاریخ کی 15 میں سے 11 کتابوں میں مثبت تبدیلیاں کی ہیں، جن کے بعد نصاب میں اب اکبر یا ٹیپو سلطان کے لیے عظیم جیسے القاب استعمال نہیں کیے جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ کسی تاریخی شخصیت کو کتابوں سے ہٹایا نہیں گیا ہے بلکہ انہیں برقرار رکھا گیا ہے تاکہ نئی نسل ان کے ظالمانہ اعمال سے واقف رہ سکے۔ امبیکر نے کہا کہ اگلے سال کلاس 9، 10 اور 12ویں کی کتابوں میں بھی مزید تبدیلیاں کی جائیں گی، لیکن یہاں ایک بڑا سوال یہ کھڑا ہوتا ہے کہ کیا تاریخ کی نصابی کتابوں میں کی جانے والی حالیہ تبدیلیاں واقعی تعلیمی ضرورت ہیں یا پھر یہ سب کے سب RSS کے اشارے پر کیا جا رہا ہے۔ نیو یارک سٹی کے میئر منتخب ہونے والے زہران ممدانی اور ٹرمپ کی وائٹ ہاؤس میں ملاقات نے پوری دنیا کے سیاسی تجزیہ کاروں کو حیران کر دیا ہے۔ ماضی میں ممدانی کو جہادیست، کمیونسٹ اور پاگل کہنے والے ٹرمپ اوول آفس میں یکسر تبدیل نظر آئے۔ انہوں نے کیمروں کے سامنے ممدانی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ میں ان کے لیے چیئر کروں گا، یہ قدامت پسندوں کو بھی حیران کر دیں گے۔ اس طرح کی بات جو ہے وہ ٹرمپ نے کہی۔ اور جب ایک صحافی نے پوچھا کہ کیا وہ اب بھی ممدانی کو کمیونسٹ سمجھتے ہیں تو ٹرمپ نے فوری کہا کہ ہم سب بدلتے ہیں، اب میں انہیں ایسا نہیں سمجھتا۔ جبکہ میڈیا کے مشکل اور تیکھے سوالات کے دوران بھی ٹرمپ کئی مرتبہ خود آگے بڑھ کر ممدانی کا دفاع کرتے ہوئے نظر آئے۔ اور ٹرمپ کے پہلو میں کھڑے ممدانی خوبصورت انداز میں ٹرمپ کو امریکی سیاست کا رخ بدل دینے والی سیاست سمجھاتے ہوئے بھی نظر آئے۔ انہوں نے تلخ کلامی کے بجائے سنجیدگی سے نیو یارک کے مسائل پر بات کی اور کہا کہ نیو یارک میں کام کرنے والے لوگ پیچھے چھوٹ گئے ہیں۔ دنیا کے سب سے امیر شہر میں ہر 5 میں سے ایک شخص ٹرین یا بس کے لیے فیس جو ہے وہ ادا نہیں کر پا رہا۔ انہوں نے صاف کہا کہ اب وقت ہے کہ ان لوگوں کو دوبارہ ہماری سیاست کے مرکز میں لایا جائے۔ حیران کن طور پر ٹرمپ نے بھی اس بات پر سر ہلایا اور اعتراف کیا کہ ان کے کچھ خیالات وہی ہیں جو کہ میرے خیالات ہیں۔ جبکہ ایک صحافی نے ممدانی سے غزہ میں نسل کشی پر ان کے سخت موقف کے بارے میں سوال پوچھا تو ممدانی نے بغیر جھجک کے کہا کہ میں نے اسرائیلی حکومت کو جینوسائیڈل کہا ہے اور اپنی حکومت کو اسے فنڈ کرنے پر تنقید کی ہے۔
انہوں نے کہا کہ یہ لا علمی نہیں ہے, یہ ایک اخلاقی پوزیشن ہے. Mr. Mamdani, you've accused the US government of committing genocide in Gaza while President Trump was working on peace. Why that? I've spoken about the Israeli government committing genocide, and I've spoken about our government funding it. And I shared with the president in our meeting about the concern that many New Yorkers have of wanting their tax dollars to go towards the benefit of New Yorkers and their ability to afford basic dignity. And what we see right now is we're in the 9th consecutive year of more than 100,000 school children being homeless in our city. And there's a desperate need not only for the following of human rights, but also the following through on the promises we've made New Yorkers. And I appreciated the meeting we had and the work that we can do. اور حیرت انگیز طور پر ٹرمپ جو ہے غیر معمولی طور پر اس وقت خاموش رہے. وہیں آج کی جو ملاقات ہوئی, اس ملاقات نے ایک بات بالکل واضح کر دی ہے کہ زہران ممدانی تیزی سے ایک ایسی سیاسی قوت بن کر ابھر رہے ہیں جسے اب خود ٹرمپ بھی نظر انداز نہیں کر سکتے. ان کی گفتگو, موقف اور بیانیہ یہ ثابت کرتا ہے کہ وہ صرف نیو یارک کے میئر نہیں ہیں بلکہ امریکی سیاست کے نئے مرکز میں داخل ہو چکے ہیں. تو ناظرین, یہ خبریں, مزید خبروں کے لیے ہمارے ویب سائٹ www.fikrokhabar.com کی طرف رخ کر سکتے ہیں. ویڈیوز کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں. تو ناظرین, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.